بسم الله الرحمن الرحيم حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سید عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ زوج پیغمبر سے روایت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کوئی بھی ایسا شخص جس کی رات کے وقت نماز پڑھنے کے مستقل عادت اور دائمی روٹین ہو پھر کسی رات نیند اس پر غالب آ کر اسے وہ نماز پڑھنے نہ دے تو اللہ تعالیٰ ضرور اس کے حق میں اس کی معمول والی نماز کا اجر لکھ دیتے ہیں اور اس کی نیند اس پر اللہ کی طرف سے صدقہ ہو جاتی ہے متا امام مالک حدیث نمبر 254.